إن التيا ريح الصبا. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी होस्ट नुसरत जहाँ ऑस्ट्रेलिया से। आज के वीआईपी टैलेंट में हमारे मेहमान कमाल यूसुफ तखल्लुस तासीर पेशावर खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान से हमारे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं। इसी तरह दोस्तों, अगर आप भी विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन हैं, आप भी अपना टैलेंट अपने प्यारे दोस्तों से शेयर करना चाहते हैं, इसके लिए आपको उर्दू आवाज़ TV@gmail.com पर ईमेल करनी होगी। अपने मनपसंद चैनल यानी उर्दू आवाज़ TV को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन के बटन को दबाएंगे तो आने वाली तमाम न्यू नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिलेंगी। इस तरह की बेहतरीन वीडियोस अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिए। हम चलते हैं कमाल यूसुफ साहब की जानिब, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत शुक्रिया कमाल यूसुफ साहब, आपने बहुत मुख्तसर से मेरी दरख्वास्त पर अपना टाइम दिया। तो सर, वैसे तो हमारे बहुत सारे दोस्त आपको जानते हैं, बहुत अच्छा आप पढ़ते हैं, बहुत अच्छा आप बोलते हैं, लेकिन कुछ दोस्त जो आपको पहली दफ़ा देख रहे हैं, सुन रहे हैं, मैं चाहती हूँ कि आप अपना तारुफ उनसे करवाएं। हाँ जी, बहुत शुक्रिया। नाम कमाल यूसुफ और तखल्लुस के तौर पे मैं तासीर इस्तेमाल करता हूँ। बेसिकली ताल्लुक़ मेरा खैबर पख्तूनख्वा के हंगू डिस्ट्रिक्ट से है, लेकिन चूँकि यहाँ पे सर्विस के सिलसिले में मैं पेशावर में हूँ। यहाँ पे स्पेशल एजुकेशन मैं एज ए टीचर जॉब करता हूँ। और यहाँ पे जो डिज़िग्नेशन है वो तो एज ए म्यूज़िक टीचर है, लेकिन चूँकि मैं कंप्यूटर और ये इन चीज़ों को डील करता हूँ। बाकी ये कि जहाँ तक ताल्लुक़ है, बाकी तो मैंने मैट्रिक किया था गवर्नमेंट कंदील इंस्टीट्यूट से। फिर एफ़ए और बीए इस्लामिया कॉलेज पेशावर से किया। मास्टर मैंने अरेबिक में किया प्राइवेट, और उसके बाद एमएड इन स्पेशल एजुकेशन अल्लामा इक़बाल से किया। इसके अलावा मैंने डिफरेंट कोर्सेज़ अरेबिक के किए और डिफरेंट ट्रेनिंग्स जो ड्यूरिंग जॉब्स आईं वो की। तो ये एक मुख्तसर सा तारुफ़ है। और आजकल जैसे मैंने अर्ज़ किया कि मैं स्पेशल एजुकेशन हयाताबाद में टीचिंग के फ़राइज़ अंजाम दे रहा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। तासीर साहब, आपसे बातचीत का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, लेकिन हम अब प्रोग्राम को आगे लेके बढ़ते हैं और आपकी प्यारी सी आवाज़ में नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं। दोस्तों, आप हमारे साथ रहिएगा। मुलाकात करते हैं इस नात के बाद। नज़री करो फरमाइए, फिर मुझे दरबार में बुलवाइए। मुस्तफ़ा नज़री करो फरमाइए, फिर मुझे दरबार में बुलवाइए। आप हैं मुस्तज़फ़ों का आसरा, आप हैं मुस्तज़फ़ों का आसरा। बेसरो सामान हूँ बुलवाइए, बेसरो सामान हूँ बुलवाइए। मुस्तफ़ा नज़री करो फरमाइए, फिर मुझे दरबार में बुलवाइए।
माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तासीर साहब, आवाज़ में भी तासीर और पढ़ने में भी कमाल। बहुत खूबसूरत आपका अंदाज़। तो तासीर साहब बताएँ कि ये जो आप नात पढ़ते हैं, इसके लिए आपने कोई ख़ास प्रैक्टिस करते हैं या असल में बात ये है कि मुझे तो मालूम नहीं था कि मेरी आवाज़ कैसी है या क्या है। हुँ, हुँ। मैं जब छोटा था, बहुत छोटा था, जब मैं स्कूल में नहीं आया था, हुँ, हुँ। तो मुझे मस्जिद में खड़ा किया जाता था कि जी आप कुछ हमें सुनाएँ, तिलावत सुना दें, नात सुना दें, कुछ भी सुना दें। हुँ, हुँ। तो मैं पढ़ता था। फिर जब मैं स्कूल में आया, तो वहाँ हमारे एक दोस्त थे जो दुआ पढ़ा करते थे, रब आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी। जी, बिल्कुल। तो एक दिन मैंने कहा जी मैं पढ़ता हूँ ये, मुझे शौक है मैं पढ़ता हूँ। तो वो जब मैंने पढ़ा लोगों ने मुझे टीचर्स ने, प्रिंसिपल ने, बाकी स्टाफ ने मुझे बहुत ज़्यादा एप्रिशिएट किया, इतना ज़्यादा एप्रिशिएट किया कि फिर जो भी गेस्ट आते थे तो मुझे बुलाते थे। फिर मुझे जो है वो वहाँ के जब मैं कंदील आया चूँकि पहले 1 साल मैं पेशावर में रहा था, उसके बाद मैं जब कंदील इंस्टीट्यूट आया, हुँ। तो यहाँ भी यही सूरत-ए-हाल रही। फिर यहाँ पे उस वक़्त सुल्तान मिर्ज़ा साहब प्रिंसिपल हुआ करते थे। जी, तो वो जो भी गेस्ट आना जी हाँ, कमाल को बुलाएँ, हाँ, कमाल कुछ सुनाओ, मेरी नग़मा माश सुना दो, ये सुना दो। माशाल्लाह। तो इस तरह इन लोगों की एप्रिसिएशन से निखारा गया। फिर हमारे एक टीचर थे मरहूम हो चुके हैं, अल्लाह उन्हें ग़रीक़ रहमत फ़रमाए, तारिक इक़बाल साहब। आमीन, आमीन। उन्होंने मेरे साथ बहुत मेहनत की और यूनुस साहब हमारे टीचर थे, उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत की नेशनल सॉन्ग्स में, नात ख़्वानी हुँ, में, हुँ। इवन के कॉम्पिटिशन्स में हम पार्टिसिपेट करने लगे। मुख्तलिफ़ कॉम्पिटिशन्स होते थे मुख्तलिफ़ लाहौर में, हुँ, हुँ। गुजरांवाला में, जहाँ भी होता था तो मैं जाता था। मेरे साथ ख़ैर जो कोलीग्स थे इस मामले में जो मेरे साथ जाया करते थे, एक नवीद उस्मानी साहब थे, अमजद सोहेल साहब थे। हुँ, हुँ। ये भी मेरे साथ हुआ करते थे, लेकिन चूँकि ज़्यादातर जो है वो मैं गाता भी था, पढ़ता भी था, तो इस तरीके से ये चीज़ें अब होने लगीं। हुँ। कुछ खुदादाद और कुछ एप्रिसिएशन से, कुछ मेहनत से, तो ये सारी चीज़ें इकट्ठी होके इस तरह हो गई। माशाल्लाह, माशाल्लाह बहुत ये सारी चीज़ें इकट्ठी हो गईं तो आपकी आवाज़ में निखार आया, आपको मौका मिला। आप चूँकि अब अपने स्कूल का ज़िक्र कर रहे हैं तो कमाल साहब जब आपने पहली दफ़ा स्कूल की जानिब से कोई प्रोग्राम अटेंड किया जहाँ आपने अपनी आवाज़ की परफ़ॉर्मेंस देनी थी तो उसका कोई ज़िक्र करें, उसकी यादें हमसे शेयर करें? जी, बिल्कुल जब मैं फर्स्ट टाइम कंदील इंस्टीट्यूट में गया तो वहाँ पे एक प्रोग्राम अरेंज किया गया था यौम इक़बाल की मुनासबत से हुँ, अ, हुँ। रि रियाकत रियाकत मेमोरियल हॉल में ये प्रोग्राम जो है वो अरेंज किया गया था। हुँ, तो उसमें मैं था और नवीद उस्मानी, इसके साथ हमारे अलावा जो हमारे साथ थे एक थी शमीना थी, सफ़ीना, यास्मीन ये थी मेरे साथ और उस वक़्त जब हमने कलाम इक़बाल पढ़ा, मेरी रीडिंग में इन लोगों ने पढ़ा, तो मुझे बड़ी खुशी हुई थी, हालाँकि मुझे स्कूल आए हुए 2 महीने भी नहीं हुए थे उस वक़्त। और अच्छा। उस चीज़ को बड़ी जो है वो पज़ीराई मेरी लोगों ने बड़ा एप्रिशिएट किया। ना सिर्फ़ एप्रिशिएट किया बल्कि जो कॉम्पिटिशन हुआ उसमें फर्स्ट प्राइज़ भी हमें मिला। तो वो ब ऐसी कुछ बातें होती हैं कि जिन्हें अल्फ़ाज़ में बयान नहीं किया जा सकता सही और बात। लेकिन ये है कि वो खुशी महसूस की जा सकती है, बयान नहीं की जा सकती कि उस वक़्त जी। मुझे कितनी ज़्यादा खुशी हुई थी कि देखें अब 2 महीने भी नहीं हुए और जी, जी। और ये कितना अच्छा लगता है कि जब हम अपने बचपन के दोस्तों का ज़िक्र करते हैं इस ऐज में आके, वो यादें हमारे ज़हन में रह जाती हैं और हम अपने बच्चों से शेयर करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और मेरा भी पर्पज़ यही होता है कि मैं अपने दोस्तों से, अपने मेहमानों से उनकी यादें जो गुज़र चुकी हैं, उन पे बातें किया करूँ। तो कमाल साहब आप कमाल भी करते हैं, यानी आप बहुत अच्छे शायर भी हैं। तो इस वक़्त आपकी शायरी पे भी इंशाल्लाह बात होगी, लेकिन सबसे पहले मैं बहुत बेताबी से इंतज़ार कर रही हूँ आपसे कुछ सुनने के लिए। तो आप अपना कलाम अपने प्यारे से अंदाज़ में हमें सुनाएँ, हमारे दोस्तों को, हमारे सामईन और हमारे नाज़रीन को। जी, चूँकि रबीउल अव्वल का महीना चल रहा है यूँ तो काफ़ी कुछ लिखा है, हुँ, कुछ हुँ। टूटे-फूटे अल्फ़ाज़ में हुँ, हुँ। यानी यूँ कहें कि अपने टूटे-फूटे अल्फ़ाज़ को कुछ जोड़ा है।
जी تو چونکہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے تو اس حوالے سے میں ایک کلام آپ کو سناتا ہوں اس حوالے سے جی بالکل بسم اللہ کریں عرض کیا ہے کہ محمد مصطفیٰ کے صلی نور اللہ علیہ سے وسلم دنیا منور ہے ہوں محمد مصطفیٰ کے نور صلی سے اللہ علیہ دنیا منور ہے میں قربان جاؤں اس ہستی پہ وہ رب کا پیمبر ہے وسلم سبحان اللہ سبحان مصیبت کے ہیں جو مارے جو ہیں دکھ درد کے مارے اللہ مصیبت کے ہیں جو مارے جو ہیں دکھ درد کے مارے سہارا ان غریبوں کا رسول اللہ کا در ہے سبحان اللہ اور جو اپنے دشمنوں کو زخم کھا کر بخش دے دل سے واہ جو اپنے دشمنوں کو زخم کھا کر بخش دے دل سے ہوں میری تو جان اس رحمت کے پیکر پر نچھاور ہے کیا بات اور کیا آگے بات آگے ہے کہ جو آسی کو چھپا دے اپنے دامان محبت میں ہاں جو آسی جو کو آسی کو ہوں جی جو آسی کو چھپا دے اپنے دامان محبت میں ہوں اسے کیا نام دے دنیا وہ رحمت کا سمندر ہے واہ جی زبردست اور مقرر کمال صاحب جی مقرر جو آسی کو چھپا دے اپنے دامان محبت میں اسے کیا نام دے دنیا وہ رحمت کا سمندر ہے سبحان اور اللہ نیکسٹ جو ہے وہ شعر ہے کہ جو دھتکاروں کو دل میں دے جگہ خلق و مروت سے ہوں جو دھتکاروں کو دل میں دے جگہ خلق و مروت سے ہوں جو توبہ کی بشارت دے وہ ان کی ذات اطہر ہے کیا بات ہے سبحان اللہ اور سبحان اللہ مقطع کچھ اس قسم کا ہے کہ جی سفینہ محمد میں صلی اللہ جگہ علیہ تاثیر جو پالے کیا بات سفینہ محمد میں جگہ تاثیر جو تاثیر پالے جو پالے اسے بدبخت و عاصی ہونے کا رہتا نہیں ڈر ہے محمد مصطفیٰ صلی کے اللہ نور علیہ سے وسلم دنیا منور ہے میں قربان جاؤں اس ہستی پہ وہ رب کا پیمبر ہے سبحان اللہ بہت خوب آپ کا ایک تو انداز بہت پیارا اس کے ساتھ آپ نے کلام بہت زبردست پڑھا ہے تو شاعری کتنے عرصے سے کر رہے ہیں شاعری کا ایسا ہے کہ میں میٹرک میں تھا تو میں اسٹڈی کر رہا تھا یہ غالباً جنوری کا مہینہ تھا اور مارچ میں ہمارے ایگزام ہونے تھے تو اسٹڈی سے فارغ ہو کے میں لیٹا ہوا تھا تو ایسے ہی میرے ذہن میں کچھ ایسے مصرے آئے تو میں نے اس پہ غور کیا اور میں نے پھر کہا کہ میں بن تو سکتا ہوں شاعر بن سکتا ہوں یعنی کچھ لکھ سکتا ہوں میں نے پھر وہ اپنے ٹیچرس کو سنایا تو کندیر میں تو یوں کہیں کہ میری اتنی انکریجمنٹ نہیں مجھے میری حوصلہ افزائی نہیں ہوئی لیکن جب میں اسلامیہ کالج پشاور میں آیا تو یہاں پہ ہمارے ایک ٹیچر تھے پروفیسر محسن احسان صاحب انہوں نے مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا حد سے زیادہ کیونکہ محسن احسان صاحب کا ایک نام ہے آپ دیکھ سکتی ہیں اس کو یوٹیوب پہ سرچ کر سکتی ہیں بہت اچھے شاعر ہیں احمد فراز صاحب کے ہم اثر تھے یہ تو ان کے دوست بھی تھے تو انہوں نے مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا تو پھر میرا شوق بہت بڑھ گیا پھر میں نے غزلیں اور بس لکھنا شروع کی کچھ لکھتا تھا کچھ ذہن میں آتی تھی کچھ عجیب سی بات تھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ دن میں 5-5 6 بھی آتی تھی کبھی 15-15 دن میں بھی کچھ نہیں آتا تھا جی جی تو یہ صورتحال رہتی تھی جی تو آپ تب سے شاعری کر رہے ہیں تو کمال صاحب آپ نے تو ابھی ہمیں اپنا کلام سنایا نعت رسول مقبول سنائی تو کوئی اور کلام اپنے دوستوں سے اپنا لکھا ہوا ہمیں پڑھ کے سنائیں گے آپ پڑھتے بھی بہت اچھا ہیں جی میں نے ریسنٹلی ایک غزل کے چند اشعار لکھے ہیں ریسنٹلی جی وہ کچھ ایسے ہے کہ زندگی کتنی کٹھن ہے کون سمجھے گا یہاں کیا بات ہے زندگی کتنی کٹھن ہے کون سمجھے گا یہاں پر درد کا ایک پہرہن ہے کون سمجھے گا یہاں کون سمجھے گا یہاں کیا تیر ہے تلوار ہے خنجر ہے یا نشتر کوئی تیر ہے تلوار ہے خنجر ہے یا نشتر کوئی نو کے نیزہ کی چبھن ہے کون سمجھے گا یہاں
کون سمجھے گا یہاں اور غم کے دریا پر ہے پل جلتے ہوئے انگار کا، واہ غم کے دریا پر ہے پل جلتے ہوئے انگار کا، چور زخموں سے بدن ہے کون سمجھے گا یہاں. کیا بات اور دوستوں کی محفلوں میں دل پہ جب ڈالی نظر، ہوں دوستوں کی محفلوں میں دل پہ جب ڈالی نظر، گویا ایک اجڑا چمن ہے کون سمجھے گا یہاں. کیا بات ہے، کیا اور بات ہے کمال صاحب. جی، دوستوں کی محفلوں میں دل پہ جب ڈالی نظر، بے شک گویا ایک اجڑا چمن ہے کون سمجھے گا سمجھے یہاں. گا یہاں. اور درد میں دشت و چمن کی خاموشی ملبوس ہے، ہوں درد میں دشت و چمن کی خاموشی ملبوس ہے، پہنا خوشیوں نے کفن ہے کون سمجھے گا یہاں. کیا بات ہے. درد میں دشت و چمن کی خاموشی ملبوس ہے، پہنا خوشیوں نے کفن ہے کون کون سمجھے گا سمجھے گا یہاں. یہاں. اور پاؤں کے نیچے سے تو تاثیر نکلی ہے زمیں، ہوں پاؤں کے نیچے سے تو تاثیر نکلی ہے زمیں، گر گیا سر پر گگن ہے کون سمجھے کون گا سمجھے یہاں. گا یہاں. کیا بات ہے. اور زندگی کتنی کٹھن ہے کون کون سمجھے گا سمجھے گا یہاں. یہاں. ماشاء اللہ درد کا ماشاء اللہ. ایک پہرہن ہے کون سمجھے گا یہاں. کیا بات ہے. تاثیر صاحب کلام میں بھی تاثیر، میں نے ابھی آپ سے کہا کہ انداز میں بھی تاثیر بہت خوب. کمال صاحب آپ کا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، اور ہمارے پٹھان دوست جو پشتو سمجھتے ہیں بولتے ہیں، آپ کے خوبصورت سے آواز میں آپ سے کچھ سننا چاہتے ہیں. تو آپ کی پیاری سی آواز میں تاثیر صاحب ہم پشتو کا کلام سنتے ہیں. دوستو آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، اس کلام کے بعد آپ سے ملاقات کرتے ہیں. باڑ در تارو گے کم کچشمان در تارو گے کم، باڑ در تارو گے کم کچشمان در تارو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تارو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم، باڑ در تالو گے کم کچشمان در تالو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم. دارو حوصلہ مدوان شاہ فدا استاد قدملا، دارو حوصلہ مدوان شاہ فدا استاد قدملا، دارو حوصلہ مدوان شاہ فدا استاد قدملا، دارو حوصلہ پورا دی کنور زاندر تلو گے کم، دارو حوصلہ پورا دی کنور زاندر تلو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم، باڑ در تالو گے کم کچشمان در تالو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم، داز تنہا پوریوں کا جہان در تالو گے کم. ماشاء اللہ سبحان اللہ. آپ نے بہت اچھے انداز میں آپ نے پڑھا ہے اس کو. تو وہ دوست جو پشتو نہیں جانتے، آپ تھوڑا سا خلاصہ بتائیں کہ اس کلام میں، نعتیہ کلام میں شاعر نے کیا بیان کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں.
جی یہ نعت جو ہے بیسیکلی یہ ارباب ظفر اللہ خان صاحب نے پڑھی ہے جو پشتو میں بہت اچھے نعت خوان ہیں، اردو میں بھی انہوں نے کچھ نعتیں پڑھی ہیں۔ تو اس میں یہ کہتے ہیں کہ میں جو ہے وہ آ، کس چیز پہ کس چیز کو قربان کروں، یعنی دھواں کروں کس چیز کو، میرے جو ہے وہ آنکھیں ہیں اور آنکھوں کے جو ہے وہ پلو ہیں، ان کو، یا میں اپنی جان کو یا پورے جہان کو کس چیز کو یعنی آپ کی آپ صلی اللہ نذرانے علیہ کے طور پہ وسلم پیش کروں۔ پیش کروں بے شک۔ میری روح، میرا قلب، میرا دل، یہ جو ہے وہ آپ کے قدم کی خاک کے برابر بھی نہیں ہے، یعنی آپ کے قدم کی خاک پہ بھی اگر یہ نچھاور ہو جائیں تو میری خوش قسمتی ہے۔ کیا یہ کافی ہے یا میں کیا آپ کے لیے پیش کر سکتا ہوں؟ تو اس طریقے سے اس کا کچھ رب رباب رہا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تاثیر صاحب، آپ سے بات کرتے ہوئے بہت اچھا لگ رہا ہے، لیکن آپ سے ہمیں اجازت بھی لینی ہوگی۔ اجازت لینے سے پہلے آپ اپنے دوستوں کو جو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، ان سے کچھ کہنا چاہیں گے؟ شیخ اقبال صاحب کی ایک جو ہے وہ بند، ان کا ایک بند پیش کروں تو یہ ہوں، میرا میسج ہو جائے گا جی سب کے بالکل۔ لیے کہ آئے جو کوئی مشکل ہمت سے کام لینا، ہوں، آئے جو کوئی مشکل ہمت سے کام لینا، گرنے لگے جو کوئی تم بڑھ کے تھام لینا، ہوں۔ انسان وہی بڑا ہے جس نے یہ راز جانا، ہے زندگی کا مقصد اوروں کے اوروں کام کے آنا۔ کام آنا۔ بہت اچھا پیغام تاثیر صاحب، کمال یوسف تاثیر صاحب آپ کا، آپ ہمارے ساتھ رہے، اور دوستو اسی طرح آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ میں آپ سے اس دعا یا کلام کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ نگہبان۔ قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، مقصد بھی زباں پہ آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کی، آواز کروں دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، آواز کروں دیتا ہی رہا، تھک ہار گئے لینے والے، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کسی کو لوٹایا نہیں، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کسی کو لوٹایا نہیں، قربان میں ان کی
بخشش کی